अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। हम अक्सर बात कर रहे होते हैं कि आपकी मेंटल हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है। परहैप्स आपकी मेंटल हेल्थ आपकी फिजिकल हेल्थ से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप मेंटली जितने स्ट्रांग रहेंगे, स्टेबल रहेंगे, फिजिकली भी आप उतने ही स्ट्रांग और स्टेबल रहेंगे। लेकिन अक्सर मुझसे लोग ये पूछते हैं कि अस्मा, किस तरह से पता चले कि हमें कब काउंसलिंग की जरूरत है, क्या सिम्टम्स होते हैं जिससे हम अर्ली डायग्नोज कर लेते हैं कि हमें किसी मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट की ज़रूरत है या हमें सेशन लेने की ज़रूरत है। इसके लिए बेसिकली आपको अपनी हेल्थ का बहुत ख्याल रखना है। अवेयर रहना है कि आपकी थॉट्स कितनी क्लियर हैं। आपको अगर बार बार कंफ्यूजन का आप शिकार होते हैं या आपको लगता है कि आप स्टक हो जाते हैं फैसले लेते वक्त, या आपको कुछ चीज़ें अनक्लियर लगती हैं, दिमागी तौर पे आपको लगता है कि ब्रेन फॉग है, यानी कि हर वक्त कुछ खोए खोए रहना या किसी भी चीज़ के बारे में अनसर्टन होना, आपको कोई भी फैसला लेते वक्त, कोई काम करते वक्त आपको ये यकीन ना होना कि ये ठीक काम आप कर रहे हैं, और लोगों पे डिपेंडेंट रहना बार बार। तो ये सारी वो चीज़ें होती हैं जिससे आइडिया हो जाता है कि कहीं ना कुछ गड़बड़ ज़रूर है, और आप खुद अपनी थॉट्स को क्लियरली नहीं पहचान पा रहे कि आपके लिए क्या ठीक है, क्या गलत है, कौन सी डायरेक्शन में जाना है आपको। जब हम किसी मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट के पास जाते हैं तो वो हमें ये सारी चीज़ों में हेल्प आउट करते हैं। आपको जो प्रोफेशनल हेल्प मिलती है उससे आपकी सबसे पहले थॉट्स क्लियर होती हैं। जो थ्रेड्स उलझे हुए होते हैं, जिस तरह से धागा उलझ जाता है आपस में, तो वो धागे को वो स्ट्रेट लाइन कर देता है मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट, और आपको ये क्लैरिटी जरूर आती है कि अच्छा, मेरे लिए ये डायरेक्शन ठीक है, मेरे लिए फैसला ठीक है, मेरे लिए काम ठीक है, और वो मैं कर लूँ। और जितना ज्यादा आप अवेयर होते जाएंगे अपनी थॉट्स में, जितने ज्यादा आप क्लियर होते जाएंगे, उतने ही आप कॉन्फिडेंट होंगे, और आपके कॉन्फिडेंस की वजह से आपको जो एंजाइटी या डिप्रेशन है, या जो आपको दीगर मसले होते हैं और लगता है कि नहीं, हम पता नहीं जिंदगी में कामयाब होंगे नहीं होंगे, हमें काम अभी आज करना चाहिए या और रुकना चाहिए, ये सारी वो चीज़ें हैं जो आपकी ग्रोथ को बहुत रोक रही होती हैं। आप अंदर ही अंदर अपने आप को खुद सप्रेस कर रहे होते हैं, और ये सारी चीज़ें आप मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट आपके प्रोसेस को एक्सीलरेट कर देता है, यानी कि आपका जितना भी ग्रोथ का एक टाइम पीरियड है वो स्पीड अप हो जाता है जब आपके साथ कोई मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट जुड़ जाता है। अपनी मेंटल हेल्थ का बहुत ख्याल रखें। जैसे फिजिकल स्कैन कराना बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये एडवाइस किया जाता है कि आप एटलीस्ट 6 महीने बाद तो लाजमी किसी आप डॉक्टर के पास जाएं और अपने सारे चेकअप्स करवाएं, फिजिकल स्कैन अपना ज़रूर करवाएं बॉडी का, ये देखने के लिए कि सारे ऑर्गन्स ठीक हैं, आपकी फिजिकल हेल्थ बिल्कुल ठीक है। इसी तरह मेंटल स्कैन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बहुत ज़रूरी है कि आप किसी मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट के पास जाएं और अपना चेकअप करवाएं। आप ज़रूर अपनी थेरेपी करवाएं, इससे आपका कैथार्सिस होगा, आपके दिल का गुबार निकलेगा। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको लगता है कि बज़ाहिर ठीक चल रही हैं, हो सकता है कि वो आपने सिर्फ सप्रेस किया हुआ उन चीज़ों को। आपने अपने आप को भी तसल्ली दी हुई है कि सब कुछ ठीक है, और शायद आप इस प्रेशर में है इर्द गिर्द के लोगों से कि आपको वो कंपोस्ट रहना पड़ता है, स्ट्रांग रहना पड़ता है। लेकिन याद रखें कि मजबूत से मजबूत तरीन इंसान भी स्ट्रांग रह के भी थक जाता है। उसको भी बहुत ज़रूरत होती है कि वो अपना बर्नआउट जो है होने से बचाए अपने आप को, और अपना कैथार्सिस करवाए अपने आप को। वो कहीं ना कहीं जाके वो अंदर की टॉक्सिसिटी है सारी, वो कहीं ना कहीं जाके रिलीज करते। इसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आप रेगुलर बेसिस पे विदाउट हैविंग एनी गिल्ट, कोई शेम लाने की ज़रूरत नहीं, कोई गिल्ट लाने की ज़रूरत नहीं कि अच्छा, हम मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट के पास जा रहे हैं तो हमें तो भाई कोई हम पागल नहीं हैं, या हमें कोई नफ्सियाती मसला नहीं है, हम तो ठीक हैं। वीकनेस की निशानी नहीं है किसी एक्सपर्ट के पास जाना, बल्कि स्ट्रांग होने की निशानी है कि आप हेल्प लेना चाह रहे हैं, आप अपने आप पे वर्क करना चाह रहे हैं, आप अपने आप को हर लिहाज से मजबूत बनाना चाह रहे हैं, इसीलिए आप किसी एक्सपर्ट के पास जा रहे हैं और अपना आप मेंटल हेल्थ पे इतने वर्किंग कर रहे हैं, इतनी इंपॉर्टेंस दे रहे हैं उस चीज को। तो ये एक स्ट्रांग इंसान की निशानी है, ये वीकनेसेस नहीं है। वीकनेस तो ये है कि आप इस चीज को एक्नॉलेज ही ना करें। आपको लगे कि नहीं, अगर मैं एक्सपर्ट के पास जाऊंगा मेंटल हेल्थ तो शायद लोग कहेंगे मैं कमजोर हूँ, मैं अपने मसले हल नहीं कर सकता, या मुझ में कोई नफ्सियाती प्रॉब्लम है। लेकिन ऐसा नहीं होता। हम सबको जरूरत होती है कि हम अपने आप को मेंटली स्ट्रांग रखें, उस पर वर्किंग करें।
اور اس کے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کو بیسٹ ایڈوائس ہمیشہ وہ انسان دے سکتا ہے جو اس فیلڈ کا ماہر ہو. سو ہمیشہ آپ کسی بھی مینٹل ہیلتھ ایکسپرٹ کے پاس جاتے ہوئے شیم فیل نہ کریں، اپنے آپ کو کسی بھی گلٹ فیلنگز میں نہ لائیں. آپ لوگوں کی باتوں کی پرواہ نہ کریں، کیونکہ لوگوں کا کام ہے کہنا، کچھ نہ کچھ تو کہیں گے. جب آپ اگر ٹھیک نہیں ہوں گے تب بھی لوگ ہی آپ کو اس چیز کا احساس دلائیں گے کہ آپ کا کچھ موڈ ٹھیک نہیں لگ رہا، آپ مینٹلی ڈسٹرب لگ رہے ہیں، آپ کے ساتھ کیا ایشو ہے، آپ کی صحت کو دن بدن کیا ہوتا جا رہا ہے. اور آپ کے فیصلوں پہ، آپ کی باتوں پہ وہ کہیں نہ کہیں تنقید کریں گے. آپ کا کانفیڈنس وہ ضرور شیک کریں گے، یہ بتائیں گے کہ کچھ نہ کچھ ہے جو آف ٹیون ہے، جو ٹھیک نہیں ہے آپ کی لائف میں. سو ایسے لوگوں کی پرواہ نہ کریں، بلکہ آپ اپنے آپ کو اسٹرانگ بناتے ہوئے اپنی ہیلپ ضرور کریں، اپنی مدد آپ کریں، کیونکہ خدا بھی ان کی مدد نہیں کرتا جو اپنی مدد آپ نہیں کرتے. سو کائنڈلی اپنے لیے ضرور اس چیز کا آپ اہتمام کریں، اپنے مینٹل ہیلتھ ایکسپرٹ کے پاس آفٹر ایوری 4 months اور یا 6 months میں ایک دفعہ ضرور وزٹ کریں. چاہے آپ کو سب کچھ بظاہر ٹھیک لگ رہا ہو، لیکن آپ اپنی روٹین یہ بنا لیں کہ مجھے ایک سیشن لینا ہے اور یہ کلیئر ہونا ہے اپنی تھاٹس کے بارے میں، اپنی ایموشنز کے بارے میں، اپنی فیلنگز کے بارے میں. مجھے کلیئرٹی چاہیے تاکہ جو بھی آپ کا نیکسٹ موو ہے یا جو نیکسٹ سٹیج ہے لائف کی، اس میں آپ بہت اچھے سے پرسنلی پروفیشنلی گرو کر سکیں. اپنے آپ کو جتنا آپ پیار کریں گے، عزت دیں گے، آپ کے ارد گرد کے لوگ بھی اتنی ہی عزت دیں گے. یاد رکھیں کہ ہم اپنی بات کو یا اپنی صحت کو جتنی ترجیح دیتے ہیں، ہم یہ سامنے والے کو میسج دیتے ہیں کہ وہ بھی ہمیں اسی طرح ٹریٹ کرے. جو خود اپنی بات کو ترجیح نہیں دیتا یا خود اپنی بات کو بہت چھوٹا بنا دیتے ہیں، نان سیریس ہوتے ہیں لائف میں اور اپنی صحت کا خیال نہیں رکھتے اور ہمیشہ دریغ کرتے ہیں کہ ڈاکٹرز کو دکھانا ضروری نہیں، میں یہ میڈیسن کھاؤں گا ٹھیک ہو جاؤں گا، یا میں بس آرام کروں گا، نیند پوری نہیں ہے شاید اسی لیے میرا موڈ آف ہے. سو ایسے جب وہ کرتے ہیں لوگ، اپنا خیال خود نہیں رکھتے تو دوسرے بھی ان کا خیال نہیں رکھتے. ان کو بھی یہ لگتا ہے کہ ٹھیک ہے، جب اس کو خود لگ رہا ہے کہ ہر چیز ٹھیک ہے اور اس کو پرواہ نہیں ہے کہ کسی ڈاکٹر کے پاس جایا جائے، تو ہم اس کو زبردستی کب تک سمجھا سکتے ہیں. سو اپنے آپ کو خود آپ پرائیورٹی پہ رکھیں، اپنی مینٹل ہیلتھ، اپنی فزیکل ہیلتھ کا خود خیال رکھیں، اور اسی سے آپ دیکھیں گے کہ آپ جب خود خوش ہوں گے تو آپ کے ارد گرد کا ماحول بھی اچھا رہے گا اور آپ کو ہر چیز اپنی لائف کی بلیسنگز نظر آنا شروع ہوں گے. پازیٹیوٹی کا جو لینس ہے وہ آپ کا ہمیشہ اوپن رہے گا اور پاسبلٹیز کو آپ لائف میں دیکھیں گے، نہ کہ ان چیزوں کو دیکھیں جو کہیں نہ کہیں شارٹ کمنگز ہیں. اور اگر آپ اپنے آپ کو اس ہیلپ سے محروم رکھیں گے اور مینٹل ہیلتھ ایکسپرٹ کے پاس جانے کو آپ اگر سمجھیں گے کہ یہ ویکنیس ہے یا مجھے کچھ پرابلم تو نہیں ہے میں کیوں جاؤں، تو یاد رکھیں کہ آپ اپنی لائف کو بہت بڑے رسک میں ڈال رہے ہیں. کیونکہ جب ارلی سمٹمز ہوتے ہیں، جب ہمیں تھوڑا سا کوئی تھاٹ پیٹرن میں ایشو آتا ہے یا ہمیں ایموشنلی ہم تھوڑا سا برن آؤٹ ہوتے ہیں، سو یاد رکھیں جب شروع میں آپ نیوروٹک سٹیج پر ہوتے ہیں اور آپ کے نیوروٹک جو سمٹمز یا نیڈز ہوتی ہیں، اسی وقت اگر آپ کاؤنسلنگ لیں اور ہیلپ لے کے آپ اپنے آپ کو ریکور کروا لیں تو زیادہ بہتر ہے، نہ کہ آپ اپنی کنڈیشن کے ورسٹ ہونے کا انتظار کریں کہ خدا نہ خواستہ نیوروٹک سٹیج سے جب آپ سائیکوٹک سٹیج پہ چلے جائیں جو کہ ورسٹ کیس سیناریوز ہوتے ہیں، تو اس وقت آپ کی ٹریٹمنٹ بھی بہت زیادہ اسٹرانگ ہوتی ہے، پرولونگڈ ہوتی ہے، اور پلس آپ کو اس میں میڈیکیشنز کا سہارا بھی لینا پڑتا ہے، اور ہر میڈیکیشن کا کہیں نہ کہیں کوئی سائیڈ افیکٹ آپ کی باڈی میں شو ہوتا ہے لیٹر سٹیج پہ. سو اپنے آپ کو آپ اس چیز سے بچائیں کہ ارلی ڈائگنوسس کروا کے شارٹ ٹرم ٹریٹمنٹ میں ہی آپ ریکور کر سکتے ہیں، اپنی لائف کو بیلنس کر سکتے ہیں، آپ اوور آل اپنی ہیلتھ کا خیال رکھ سکتے ہیں، نہ کہ آپ انتظار کریں کہ خدا نہ خواستہ واقعی میں ہی کوئی ایسی سٹیج آئے جو سائیکوٹک ہو جائے، جب آپ کا ریالٹی سے کانٹیکٹ ختم ہونا شروع ہو جائے، یا کوئی کلینکل ڈپریشن ہو یا ایسی پرسنالٹیز کے ایشوز ہو جائیں جو واقعی آپ کو پھر سوسائٹی میں موو کرنا مشکل ہو جائے، آپ کی فنکشننگ اوور آل ختم ہو جائے. تو اس کا انتظار کرنے سے بہتر ہے کہ آپ پہلے ہی ہیلپ لے لیں، کیونکہ پھر تو واقعی میں ہی آپ کی ٹریٹمنٹ بھی بہت پرولونگ ہوگی اور پھر آپ کو میڈیکیشنز کا سہارا لینا پڑے گا. میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے کہ ان کے آرگنز خراب ہو جاتے ہیں لٹرلی اسٹریس میں رہ کے، اور وہ فزیکل چیک اپس کے اوپر بہت پیسے سپینڈ کر رہے ہوتے ہیں اور اپنی انرجی ویسٹ کر رہے ہوتے ہیں، بھاگ دوڑ رہے ہوتے ہیں کہ کہیں سے ان کو صحت مل جائے اور وہ اپنے اس آرگن کو ٹھیک کر لیں. اس کی ایک کے آرگن کی دوائی کھاتے ہیں تو دوسرا آرگن خراب ہو جاتا ہے، اس کی دوائی میڈیکیشن میں کوئی تیسری چیز ڈسٹرب ہو جاتی ہے.
سو یہ ساری چیزیں آپ ٹھیک کر سکتے ہیں اگر آپ اپنی مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھیں. اگر آپ مینٹلی اسٹریس فری رہیں گے سو اس سے 95% چانسز ہیں کہ آپ کے آرگنز بھی ٹھیک رہیں گے. سو آپ کو جو لگ رہا ہوتا ہے بظاہر کہ فزیکل ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے وہ اسی لیے ہو رہی ہوتی ہے ساری چیزیں ڈسٹرب, کیونکہ آپ مینٹلی ڈسٹرب ہو چکے ہوتے ہیں. سو سب سے پہلے آپ اپنی روٹین میں مینٹل چیک اپس لے کر آئیں اینڈ دین سائملٹینیسلی اپنے فزیکل چیک اپس بھی کراتے رہیں تاکہ اوور آل آپ کی جو ہیلتھ ہے, جو کوالٹی آف لائف ہے, وہ مینٹین رہ سکے. I hope that this video will help you a lot. Take care of yourself. Thank you.